मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि वो कौन तीन लोग हैं जिनकी नमाज अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता? प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि वो कौन से तीन लोग हैं जिनकी नमाज अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता। वो कितनी ही नमाजें पढ़ें, कितने ही सजदे करें प्यारे दोस्तों, लेकिन ये तीन लोग ऐसे हैं कि कितनी भी नमाजें पढ़ लें, कितने ही सजदे कर लें, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इन तीन लोगों की नमाज कबूल ही नहीं करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आप मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ इल्म हासिल होगा। प्यारे दोस्तों, नमाज हम मुसलमानों पर फ़र्ज की गई है। उस नमाज में अगर हम कोई गलती करते हैं तो क्या वो नमाज हमारी कबूल होगी? प्यारे दोस्तों, आइए नमाज के ताल्लुक से जो ये वीडियो मैं आज आपकी खिदमत में रख रहा हूँ, इसको बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आइए सुनते हैं मौलाना यूनुस रजा रामपुरी से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन तीन औरतों की इबादत कबूल नहीं होती। अगर ये औरतें नमाज पढ़ें, कोई भी इबादत करें, तो इनकी इबादत कबूल नहीं होती है। अब वो तीन औरतें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़े तवज्जो से इस पूरी वीडियो को आप देखिएगा। मुझे उम्मीद है कि इसको सुनने के बाद अगर आपसे कोई गलती हो रही होगी तो फिर आप उस गलती को छोड़ देंगे। आइएगा, वो तीन औरतें कौन कौन सी हैं। हजरत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके नाम से आप और हम कुंडों की नियाज करते हैं, फातह खानी करते हैं। इमाम जाफर सादिक के नाम से पूड़ी वगैरह बनाते हैं, फातह खानी करते हैं रजबुल मुरज्जब के महीने में। तो वही इमाम जाफर सादिक की बारगाह में एक औरत आई और आने के बाद में अर्ज करने लगी, हुजूर वो कौन कौन सी औरतें हैं जिनकी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है? तो हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि ऐसी वो तीन औरतें हैं जिनकी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। वो औरत कहने लगी, हुजूर वो तीन औरतें कौन कौन सी हैं, आप निशानदही फरमा दीजिएगा और उनके बारे में बता दीजिएगा कि वो कौन कौन हैं। तो नंबर एक, पहली औरत के बारे में हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि पहली औरत वो है जो पाकी और नापाकी में तमीज ना रखती हो। जो औरत पाकी और नापाकी में तमीज ना रखती हो, फर्क ना रखती हो। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे नाना जान मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब मेराज को तशरीफ ले गए तो जन्नत की सैर की और जहन्नम को देखा, तो वहां कुछ औरतें जहन्नम में अजाब में मुब्तला थी, उनके ऊपर अजाब हो रहा था और वो उस अजाब की वजह से कर्राह रही थी और बहुत ज्यादा चीखो पुकार कर रही थी। तो एक औरत वो थी जिसके पैर सर के बालों से बंधे हुए थे और उसकी टांगें सीने से बंधी हुई थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इरशाद फरमाया, जिब्रील ये औरत कौन है जिसको इस तरीके से अजाब दिया जा रहा है? तो हजरत जिब्रील ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये औरत वो है जो पाकी और नापाकी में फर्क नहीं रखती थी, पाकी और नापाकी में तमीज नहीं रखती थी। जब इसके ऊपर गुस्ल फर्ज हो जाता तो ये गुस्ल करने में देर करती थी और बहुत बहुत टाइम तक जो है नापाकी की हालत में ही रहती थी। अल्लाह अकबर। तो पहली औरत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो पाकी और नापाकी में तमीज ना रखती हो, फर्क ना करती हो, अगर उसके ऊपर गुस्ल फर्ज हो गया हो, जैसे मान लीजिएगा मियाँ बीवी हैं और हम बिस्तरी वगैरह किए और गुस्ल फर्ज हो गया, तो जो औरतें नापाक फिरती रहती हैं, पूरा पूरा दिन नापाक रहती हैं, गुस्ल नहीं करती हैं, तो फिर ऐसी औरतें भी
اس ویڈیو کو دھیان سے سنیں اور اس پر عمل کریں کہ جب بھی وہ ان کے اوپر غسل فرض ہو فوراً سے پہلے پاکی حاصل کریں۔ ہاں رہا پیریڈ کا مسئلہ تو اس میں ایک مجبوری ہے، اس میں پھر یہ ہے کہ آپ چاہ کر کے بھی غسل نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی عورت کے بارے میں بتایا۔ اب دوسری عورت کے بارے میں کیا بتایا؟ حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ دوسری عورت وہ ہے جو نماز کے دوران سر پر دوپٹہ نہ رکھتی ہو۔ ایسی عورت کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی ہے، ایسی عورت کی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ لڑکی دیکھیے گا جب عاقل اور بالغ ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سر اپنا ڈھانپ کر کے رکھے، لیکن آج کل کا ماحول بہت زیادہ خراب ہے کہ جب عورتیں بائک پر بیٹھ کر کے جاتی ہیں یا باہر نکلتی ہیں تو نقاب سے باہر کو، برقعے سے باہر کو اپنے بال نکال لیتی ہیں تاکہ دوسرے لوگ بالوں کو دیکھیں اور کہیں کہ کتنے لمبے اور خوبصورت بال ہیں، لوگ ان کی تعریفیں کریں۔ اس انداز میں لوگ عورتیں جو ہے چہرہ بالکل یہ سنگار کر کے، اور یوں سمجھیے گا کہ جو برقع پہنا جاتا ہے اور وہ برقع اس انداز میں پہنا جاتا ہے کہ جسم کی نمائش بھی ہوتی ہے، بالوں کی نمائش بھی ہوتی ہے، چہرے کی نمائش بھی ہوتی ہے، پھر عورتیں جا رہی ہوتی ہیں مارکیٹ۔ تو ایسی عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا سر ڈھانپ کے رکھیں اور پردے کے ساتھ رہیں تاکہ غیر مرد کی نظر ان کے جسم پر، ان کے چہرے پر نہ پڑے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ دوسری عورت وہ ہے جو سر پر دوپٹہ نہ رکھتی ہو اور ایسی ہی حالت میں وہ نماز پڑھتی ہو، تو ایسی حالت میں اس کی نماز بھی نہیں ہوتی۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ تیسری عورت وہ ہے جو بد اخلاق ہو، جس کا اخلاق اچھا نہ ہو۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے گا ایک شخص نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، یا رسول اللہ اس کا اخلاق بڑا اچھا ہے، اس کا کردار بڑا اچھا ہے، لیکن لوگ اس کی لمبی عمر کی دعا کرتے ہیں، لیکن وہ نماز نہیں پڑھتی، روزہ نہیں رکھتی، لیکن اخلاق بڑا اچھا ہے اس کا اور لوگ اس کی لمبی عمر کی دعا کرتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دن لوگوں کی دعائیں اسے نمازی بھی بنا دیں گی اور اللہ تبارک و تعالی لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے اسے ہدایت نصیب فرمائے گا۔ ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، یا رسول اللہ اس کا اخلاق اچھا نہیں ہے، وہ نماز تو پڑھتی ہے، نماز بھی پڑھتی ہے، صدقہ و خیرات بھی کرتی ہے، روزہ بھی رکھتی ہے، لیکن اس کا اخلاق اچھا نہیں ہے، بد اخلاق ہے وہ، اور لوگ اس کے مرنے کی دعائیں مانگتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دن اس کی نماز، روزہ، صدقہ اسے اچھا اور نیک بنا دے گی اور اس کا اخلاق بھی اچھا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو پتہ چلا یہ ان تین عورتوں کے بارے میں اللہ کے نبی، یہ ان تین عورتوں کے بارے میں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، یہ چیزیں وہ ہوتی ہیں کہ اس پر لوگ نظر نہیں رکھتے ہیں، اور جیسے ہمارا من کرتا ہے ویسے ہم اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں اور نماز پڑھتے رہتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم سے غلطی کیا ہو رہی ہے، اگر ہم یہ غلطی کر رہے ہیں تو ہماری نماز بھی ہوگی یا نہیں ہوگی، بالکل بھی دھیان نہیں دیتے ہیں۔ اب جیسے کہ پہلی عورت کے بارے میں بتایا کہ جو عورت پاکی اور ناپاکی میں تمیز نہ رکھتی ہو، تو یہاں پر میں اسلامی بھائیوں کو بھی اور اسلامی بہنوں کے لیے بھی یہ مسئلہ بتا دیتا ہوں۔ دیکھیے گا کہ جب بھی آپ کے اوپر غسل فرض ہو جائے تو جتنی جلدی ہو سکے آپ اتنی جلدی پاکی حاصل کر لیں، کیونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے، کبھی بھی موت آ سکتی ہے۔ تو اگر ہماری نظر میں یہ والی بات رہے گی نا کہ ہمیں کبھی بھی موت آ سکتی ہے، تو پھر ہم زیادہ دیر تک ناپاک نہیں رہ سکتے۔ اور ہر انسان کی یہ چاہت ہوتی ہے کہ جب بھی ہمارا انتقال ہو، جب بھی ہم اس دنیا سے جائیں تو ہماری زبان پر کلمہ طیبہ ہو، ہم پاک و صاف ہوں اور درود شریف پڑھتے ہوں، کلمہ شریف کا ورد ہو، یہ سب تمنائیں ہمارے دلوں کے اندر ہوتی ہیں۔ تو کبھی بھی اگر آپ ناپاک ہو جائیں تو جتنی جلدی ہو سکے غسل کریں، جتنی جلدی ہو سکے پاکی حاصل کر لیں، اگر کوئی مجبوری ہے تو الگ بات ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
پیارے دوستو، یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو آگے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے